अस्सलाम वालेकुम मेरे लिसनर्स एंड रीडर्स, आप सब कैसे हैं? मैं अल्लाह ताला के यहाँ पुरुउम्मीद हूँ कि आप लोग अपनी फैमिलीज़ के साथ दुनिया के जिस कोने में जहाँ कहीं भी आबाद होंगे, आप खुश होंगे, शाद होंगे, आबाद होंगे। आप ना सिर्फ़ अपना, अपनी फैमिलीज़ का भी भरपूर ख़्याल रख रहे होंगे। अल्लाह ताला आपको हर आफ़त, हर मुसीबत से महफ़ूज़ रखे। इस वक़्त आप सुन रहे हैं नॉवल क्रिएशन का प्लेटफ़ॉर्म। नॉवल क्रिएशन के प्लेटफ़ॉर्म पर आप सुनेंगे आज से नमल बाय नमरा अहमद। नमरा अहमद का लिखा हुआ एक खूबसूरत नावल। मैंने इसको शुरू किया, पढ़ा, मुझे अच्छा लगा, तो मैंने कहा मैं आप लोगों के साथ ज़रूर शेयर करूं। तो आइए शुरू करते हैं। न मद्दई न शहादत, हिसाब पाक हुआ हमारा साथी, और खुदा ने इनाम किया नूहे अलैहि इस्लाम पर और इनके बेटों पर, और इनसे फरमाया आबाद रहो और फैलते जाओ और ज़मीन को भर दो। तुम्हारा खौफ और तुम्हारी हैबत होगी ज़मीन के हर दरिंदे पर, आसमानों के हर परिंदे पर, मट्टी पे रेंगने वाली हर शय पर, और समंदर की तमाम मछलियों पर। तुम्हारे हाथों में वो पहुंचाई जाएंगी, हर जिंदा महरिक शय तुम्हारी ग़ज़ा होगी। और जैसे मैंने तुम्हें अता किए हैं सरसब्ज़ पोते, वैसे ही मैं तुम्हें हर शय अता करूँगा, मगर तुम मांस को उसकी जान के साथ नहीं खाओगे, और इसकी जान इसका खून है, और तुम्हारी जान के खून का मैं हिसाब लूँगा हर दरिंदे और हर इंसान से, और मैं यकीनन हिसाब लूँगा हर इंसान से, इसके साथ ही इंसान की जान का। अहदनामा कदीम दौरात। ना मद्दई ना शहादत, हिसाब पाक हुआ। सेहन तारीख था और तवील बरामदा नीम रोशन। फजर की 2 अज़ानें दी जा चुकी थीं और आसमान गहरा जामनी था। बरामदे के आगे कोठरियां दर कोठरियां थीं, जिनके दरवाजे सलाखदार थे और जिनकी मैली दीवारों पे लकीरें, निशान नाम से लिखे थे। कुछ कैदी सो रहे थे, कुछ जाग रहे थे। यहाँ जिंदगी 2 इंतहाओं के दरमियान लटकती थी। स्याह धारी सफ़ेद धारी से मुकम्मल अलग हो चुकी तो फजर की तीसरी अजान गूंजने लगी। हवाओं ने मौज़्ज़न की आवाज़ को अपने परों पर उठाया और सहन में फैला दिया। अल्लाह सबसे बड़ा है, अल्लाह सबसे बड़ा है। ऐसे में बरामदे में 2 पहरेदार टहलते टहलते एक सतून के साथ आ खड़े हुए थे। एक ने बीड़ी सुलगाई और दूसरे को पेशकश की, जिसे दूसरे ने मुस्तरद करके फिर से उस हवालाती कैदी की कोठरी को देखा जिसके सामने वो खड़े थे। पहले सिपाही अब्दुल शकूर ने भी गर्दन मोड़ी, फिर इस्तेज़ाइया मुस्काकर सर झटका। मोहम्मदीन, बार बार इस बदमिजाज आदमी को ना देखा कर, इसका दिमाग पहले ही खराब रहता है, तेरी हमदर्दी से वो और शेर हो जाएगा। लबों से धुआं छोड़ते उसने तंबिया की। मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई ऐसा नहीं जिसकी इबादत करनी चाहिए। मुअज्जिन की सदा बराबर आ रही थी। मोहम्मद दीन ताज्जुब से इसी कोठरी को देखता रहा, जिसमें सफ़ेद लिबास में मलबूस कैदी नमाज का कपड़ा बिछाता नजर आ रहा था। क्या यूं नमाज पढ़ने से अल्लाह माफ कर देता है? मोहम्मद दीन ने मायूस आवाज में पूछा। कैदी अब अपनी आस्तीनें कलाइयों तक बराबर कर रहा था, जो उसने वुजू के लिए ऊपर चढ़ाई थी। उसकी पुश्त इन दोनों की जानिब थी। कत्ल कभी माफ नहीं होता, और जो इसकी तरह अपनी बीवी और सगे भाई को कत्ल कर दे, वो तो कभी माफ नहीं होगा। बीड़ी का बड़ा सा सांस अंदर खींचते हुए अब्दुल शकूर ने फतवा दिया। मैं गवाही देता हूँ कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। मैं गवाही देता हूँ कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। मगर इसकी बीवी और इसके भाई के ताल्लुकात थे। उसने गैरत में कत्ल किया था, यही सुनने में आया है। तभी तो 4 साल से जेल में है। मोहम्मद दीन सतून से टेक लगाए तरखम से इसे देख रहा था। नमाज की तरफ आओ, नमाज की तरफ आओ। कैदी अब कपड़े के सिरे पर खड़ा तकबीरात पढ़ता रफ़ा यतीन कर रहा था। बरामदे की मध्यम रोशनी में इसका नीम रुख वाज़ेह था। सफ़ेद शलवार, सफ़ेद कुर्ता, बिल्कुल कफन जैसा। अब गर्दन झुकी थी, हाथ सीने पे थे
कदरे लंबे बाल 2 इंच की पोनी में बंधे थे। इसका अमूमी तासुर साफ सुथरे ऊंचे मजबूत जिस्म और खूबसूरत नकूश वाले मर्द का पड़ता था। फलाह की तरफ आओ, फलाह की तरफ आओ। अजान हवाओं में तरन्नुम घोलती सुनाई दे रही थी। तो बीवी को तलाक दे देता, भाई से ताल्लुक तोड़ लेता, कत्ल करना जरूरी था। और लोग नमाज तौबा और दोबा के लिए नहीं पढ़ते, इनको रिहाई चाहिए होती है। तलही से कहकर उसने एक और कश खींचा। मगर एक बात मानने की है, इसके गुस्से के अलावा ये बंदा बुरा नहीं था। तुझे पता है, इसका इंटेलिजेंस में ऊंचा ओहदा था, अच्छा खूबसूरत जवान था। मगर बीवी ऐसी निकली कि जिंदगी बर्बाद हो गई फारस गाजी की। अंदर फारस गाजी अब रुकू में झुक रहा था। नमाज नींद से बेहतर है, नमाज नींद से बेहतर है। फिजा में तैरती आवाज मलाइमत से सतूनों से टकरा रही थी। हाँ, तो अपना क्या सामने आता है, अब ये बचेगा थोड़ी हूँ। लापरवाही और इस्तेहजा से सर झटक कर अब्दुल शकूर जाने को पलटा। तब ही मोहम्मद दीन किसी सहर के जीरी असर बोला, मगर वो कह रहा था ये रिहा हो जाएगा। अब्दुल शकूर ने हैरत से रुककर अपने साथी को देखा। ये फारस गाजी रिहा हो जाएगा, ये किसने कहा? वही, वो लंबा खूबसूरत घुंघराले बालों वाला लड़का जो इससे मिलने हर हफ्ते आता है। मोहम्मद दीन की निगाहें हनूज इस पे मरकूज थीं। फारस गाजी अब सजदे में सर रखे हुए था। वो इसका भांजा, क्या नाम है इसका, और इसके लगने से क्या होता है? इसकी बात हमेशा सच हो जाती है। पहले उसने कहा था हफ्तावार पेशी हुआ करेगी, ऐसा ही हुआ। फिर उस रोज वो कहकर गया था कि इस हफ्ते ये रिहा हो जाएगा। ना तो इसका भांजा ये सब तुझे क्यों बताता रहा है? अब्दुल शकूर बीड़ी लबों से हटाए मशकूक नजरों से मोहम्मद दीन को देख रहा था। अबे मुझे कहाँ, इसी को बता रहा था, मैंने यूं ही सुन लिया। अल्लाह सबसे बड़ा है, अल्लाह सबसे बड़ा है। इसके हाथों की हरकत सुस्त हुई, बुरी आंखों में साया सा लहराया। वो एकदम चेहरा मोड़कर सदाकत की तरफ मतवज्जो हो गई, जो लवाजमात मेज पर रख रहा था और जमर से नजरें भी नहीं मिला पा रहा था। बड़े अब्बा भी अखबार को ही देख रहे थे। सदाकत अंदर चला गया तो उन्होंने कहा, क्या तुम्हें ये याद है कि तुमने क्या क्या भूलने लगी हो? 4 साल से इसके घर जाना भूल गई हो, 1.5 साल से इसकी शक्ल देखना भूल चुकी हो। जमर ने मेज के वस्त में रखे गुलदान को देखते हुए कप लबों से लगाया। बोली, कुछ नहीं। इसका चेहरा सपाट था। वो तुम्हारी कोई सालगिरह नहीं भूलता। मैं इसे कॉल कर लूंगी। कॉल करना परवाह करने के मुतरादिफ नहीं होता। जमर ने संजीदगी से बड़े अब्बू का चेहरा देखा, जो अब इसे ही देख रहे थे। वो मेरा भतीजा है, मैं इसकी परवाह क्यों नहीं करूंगी? तो फिर इससे नाराजी खत्म क्यों नहीं करती हो? मैं इससे नाराज नहीं हूँ। शादी मेरे लिए क्या है आप जानते हैं, और कोई भी चीज इस हकीकत को नहीं बदल सकती। तो फिर इससे मिलती क्यों नहीं हो? ठीक है, आप हमारा नाश्ता खराब करना चाहते हैं तो ऐसे ही सही। प्याली पिर्च पे रख के वो मुकम्मल तौर पर इनकी तरफ मतवज्जो हो गई। वो मुझसे क्यों नहीं मिला जब मैं बीमार थी? अब्बा मेरे गुर्दे ज़ाया हो गए थे। एक अजनबी औरत मुझे गुर्दा दे सकती है, मगर मेरा भतीजा मुझसे मिलने नहीं आ सकता, क्योंकि इसकी पढ़ाई ज़्यादा ज़रूरी थी। अब्बा, वो मेरा बेटा था, मेरा भाई था, मेरा सबसे अच्छा दोस्त था, मगर वो मेरे पास नहीं था। जब मुझे इसकी ज़रूरत थी, वो इंग्लैंड चला गया। और हाँ, वो वहाँ से मुझे कॉल कर लेता था, मगर कॉल करना परवाह करने के मुतरादिफ तो नहीं होता ना। तुम इसकी ये बात दरगुजर कर देती अगर उसने ये ना कहा होता कि फारिस बेगुनाह है। और जमा रुक गई, इसके तासुरात बदले, आंखों में गहरा कर्ब, तकलीफ, गुस्सा उभरा। फारस गाजी का नाम मेरे सामने मत लिया करे। उस शख्स ने मेरे साथ क्या किया आप भूल गए हैं, तो मैं याद करा देती हूँ।
اس کا جیسے ناشتہ حرام ہو چکا تھا۔ لبوں کو نیپکن سے تھپ تھپا کر بال کان کے پیچھے اڑسے اور ان کی آنکھوں میں دیکھ کر سپاٹ لہجے میں بولی، وہ آپ کی بہو کا بھائی، اس نے 4 سال پہلے میری زندگی برباد کر دی تھی۔ اس نے اپنی بیوی اور مجھے ایک جگہ بلا کر ہم دونوں کو شوٹ کر دیا تاکہ میں اصل ٹارگٹ سمجھی جاؤں۔ ان 3 گولیوں نے جو مجھے کمر میں لگی تھی کہ اس شخص نے میری پشت پہ ہی تو حملہ کیا تھا۔ میرے صرف گردے نہیں چھینے، ہر چیز چھینی۔ اور سادی، اس نے تب بھی کہا تھا، اب بھی کہے گا کہ اس کا ماموں بے گناہ ہے۔ گریٹ۔ دونوں ہاتھ اٹھا کر اس نے جیسے کسی نادیدہ ہستی کو شاباش دی۔ اس کا رنگ نچڑ چکا تھا اور وہ شدید ڈسٹرب نظر آ رہی تھی۔ اس نے سادی کے بڑے ماموں اور اپنی بیوی کو مارا۔ یہ ان کا اپنا معاملہ ہے، مگر اس نے مجھے بھی مارنا چاہا تھا، اور یہ میرا معاملہ ہے۔ مگر ابا، اس کے باوجود میں فارس غازی کے کیس کو فالو نہیں کرتی۔ میں خود کو 1.5 سال سے اس کیس سے الگ کر چکی ہوں، اپنا بیان بھی واپس لے چکی ہوں، کیونکہ جب اس واقعے کا ذکر کیا جاتا ہے مجھے نئے سرے سے تکلیف ہوتی ہے۔ پلیز مجھے کم از کم ناشتے کی میز پہ یہ تکلیف مت دیا کریں۔ بہت دکھ سے کہتے ہوئے اپنی چیزیں سمیٹتی وہ اٹھ کھڑی ہوئی۔ بڑے ابا نے خاموش تعصب سے اسے جاتے دیکھا، پھر اس کی آدھی چائے کی پیالی کو۔ ہر شادی سے شروع ہو کر فارس پہ ختم ہونے والی گفتگو کے نتیجے میں چائے، ناشتے اور کھانے یوں ہی ادھورے رہ جاتے تھے۔ پھر حشر کے سماں ہوئے ہیں۔ فجر کو قضا ہوئے کئی ساتیں بیت چکی تھی اور سورج ابھی تک ٹھنڈا تھا۔ شہر کے مضافات میں ایک پوش علاقے میں زندگی اتنی صبح بھی یوں بیدار اور چاق و چوبند تھی جیسے کبھی سوئی نہ ہو۔ وہ ایک بلند اور عالیشان محل نما گھر تھا۔ باہر سکیورٹی چیک پوائنٹس، مسلح گارڈز، کرنٹ سے لبریز تارے تھی۔ اندر عمارت سبزہ زار کے درمیان میں کھڑی تھی اور آگے پیچھے اونچی نیچی پہاڑیوں کی مانند لان کہیں نشیب میں جاتا، کہیں اوپر اٹھ جاتا۔ لان میں باوردی ملازم چوکسی سے کام نپٹا رہے تھے، کسی بڑے ایونٹ سے پہلے ہونے والی پلاننگ۔ ایک سنہرے بوب کٹ والی لڑکی جو دودھیا رنگت اور دلکش نقوش کی مالک تھی، ہاتھ سے مختلف جگہوں پہ اشارہ کرتی ایونٹ آرگنائزرز کو ہدایات دے رہی تھی، جسے آرگنائزرز مستعدی سے سر ہلاتا ڈائری پہ نوٹ کرتا جا رہا تھا۔ دور سے ایک ملازمہ جو خوش شکل اور بااعتماد تھی اور سفید بلاؤز، اسکرٹ اور ٹائٹس میں ملبوس تھی، چلتی ہوئی آئی اور اس لڑکی کے سامنے مسکرا کر سر کو خم دے کر پوچھا، کیا آپ کو کسی چیز کی ضرورت ہے مس شہرین؟ شہرین آرگنائزر کو بتا رہی تھی کہ اسے پھول کیسے اور کدھر چاہیے۔ اس نے رک کر بیزار نظر اس پہ ڈالی۔ صرف اتنا فیور نہ کہ تم ہر 2 منٹ بعد آ کر مجھ سے یہ سوال مت پوچھو، اور ناک سکوڑ کر مڑ گئی۔ فیونا کی مسکراہٹ بھی پھر بھی برقرار رہی۔ سر کو خم دے کر وہ وہاں سے چلی آئی۔ یقیناً وہ عملے کی سپروائزر تھی۔ تبھی بہت تمکنت سے تھوڑی دور ایجنسی کی طرف سے آئی فاضل میٹس کے ساتھ جا کھڑی ہوئی۔ سب ٹھیک جا رہا ہے، اس نے تحکم سے جائزہ لیا۔ پرفیکٹ۔ ویسے ابھی پارٹی میں 1 ہفتہ ہے، ہم کچھ جلدی تیاری نہیں کر رہے۔ اوہوں، یہاں ہر کوئی وقت سے پہلے کام کرنے کا عادی ہے، اور یہ ہاشم کاردار کی بیٹی کی سالگرہ ہے، کوئی عام بات نہیں۔ فیونا نے قدرے فخر سے جتایا۔ ملازمہ نے مڑ کر بے اختیار شہرین کی سمت دیکھا۔ یہ ہاشم کاردار کی بیوی ہے نا؟ انہی کی بیٹی کی سالگرہ ہے۔ ہاں، مگر ان کی علیحدگی ہو چکی ہے، یہ یہاں نہیں رہتی، پارٹی کے لیے آئی ہیں۔ اور ادھر کون رہتا ہے؟ ملازمہ کو دلچسپی ہوئی تو اس طرف اشارہ کرتے ہوئے جہاں لون ڈھلان میں جا کر ختم ہوتا تھا پوچھا۔ وہاں ایک چھوٹی سی عام سی عمارت تھی، جیسے انیکسی ہو۔ وہ وہ تو فارس غازی کا پورشن ہے۔ فیونا نے برا سا منہ بنایا۔ وہ کون ہے؟ ہاشم صاحب کی پھپھو کا بیٹا ہے، مگر وہ گھر مکفل ہوتا ہے کیونکہ فارس جیل میں ہے۔ پھر دھیمی آواز کی، اس نے اپنے سوتیلے بھائی مطلب اپنے باپ کی پہلی بیوی کے بیٹے کو قتل کر دیا تھا، اور اپنی بیوی کو۔ اوہ! ملازمہ کی آنکھیں حیرت اور تجسس سے پھیلی۔ تو اس کے مقتول بھائی کا خاندان یہاں نہیں رہتا؟ بتایا تو ہے، وہ اس کے باپ کا بیٹا تھا۔ ہاشم صاحب
اس کی ماں کی طرف سے کزن ہوئے، تو ان سوتیلے رشتے داروں کا یہاں سے کیا تعلق؟ گوسپ کا لطف ختم ہوا تو وہ منہ بنا کر اندر مڑ گئی۔ گھر کے اندر داخل ہوتے ہی اس کی کروفر بڑی چال میں عاجزی آ گئی۔ اس نے لیونگ روم پار کیا جس میں سیڑھیاں اوپر جاتی دکھائی دیتی اور گھر کی 4 منزلیں ختم ہونے کے بعد چھت آتی۔ یوں لیونگ روم بہت عالیشان تاثر ڈالتا۔ پھر وہ ڈائننگ روم میں آئی اور سربراہی کرسی ادب سے کھینچی۔ یہاں سے لیونگ روم نظر آتا تھا اور اسے اپنی مالکن بھی آتی نظر آ رہی تھی۔ وہ مسکراتی ہوئی باریک ہیل سے تیز تیز چلتی آ رہی تھی۔ ٹائٹس بھی انگریزی طرز کا بغیر آستین کے گھٹنوں سے اوپر آتا لباس پہن رکھا تھا۔ ہلکے بھوری ڈائی بال سیدھے اور کمر پہ تھے اور شیرنی جیسی آنکھیں تھیں۔ چہرہ خوبصورت و ملائم۔ وہ یقیناً کافی عمر کی تھی مگر بے حد سمارٹ اور تر و تازہ۔ گڈ مارننگ مسز جواہرات۔ مارننگ، مسکرا کر جواب دیتی وہ سربراہی کرسی پہ ملکہ کی شان سے بیٹھی۔ نیپکن گود میں بچھایا اور باادب کھڑی فیونا کو شیریں لہجے میں مخاطب کیا۔ میرے بیٹے کدھر ہیں؟ ہاشم تیار ہو رہے ہیں اور نوشیروان ابھی نہیں اٹھے۔ جواہرات نے جواب دیے بنا پلیٹ اپنے قریب کی۔ میم، آپ کی فلٹ ٹریٹمنٹ کی اپائنٹمنٹ آج شام کی ہے۔ آپ نے ریمائنڈ کروانے کو کہا تھا، اور میں نے یہ بھی کہا تھا کہ ایسی باتیں آواز مدھم رکھ کر کیا کرو۔ اسی شیریں مسکراہٹ سے اس نے فیونا کو دیکھ کر کہا، اور اپنا میک اپ کم کرو، مجھے اسٹاف کی بے ربطگی بالکل پسند نہیں۔ سوری میم۔ فیونا کی مسکراہٹ اڑن چھو ہوئی۔ اس نے جلدی سے رومال سے لپسٹک رگڑی۔ جواہرات اب ناشتہ پلیٹ میں نکال رہی تھی۔ سیڑھیوں کے اوپر پہلے کمرے کا دروازہ بند تھا۔ اندر اے سی کی خنکی اور مردانہ پرفیوم کی مہک نے فضا کو معطر کر رکھا تھا۔ وہ ڈریسنگ ٹیبل کے شیشے کے سامنے کھڑا ٹائی کی نوٹ باندھ رہا تھا۔ کوٹ قریب ہی ٹنگا تھا۔ بال ماتھے پہ پیچھے کو سیٹ کیے وجیح نقوش، شاندار شخصیت اور پرکشش سیاہ آنکھیں، بالکل جواہرات کی جیسی۔ دفعتاً ٹائی درمیان میں چھوڑ کر اس نے وقت دیکھا اور موبائل اٹھا کر چند بٹن دبائے، پھر ایک کال ملائی۔ باجوہ صاحب، ابھی آپ کو ایک ای میل بھیجی ہے۔ اس کو دیکھنے کے بعد آپ مجھ سے یقیناً بات کرنا چاہیں گے۔ اگلے کی بات سنے بغیر مسکرا کر فون بند کیا اور رکھ دیا۔ ٹائی کی نوٹ باندھ چکا تو فون بجا اور پھر بجتا گیا۔ 6-7 کالز آئیں مگر اس نے نہیں اٹھایا۔ ذرا خاموشی ہوئی تو اس نے ایک اور نمبر ملایا۔ اذان اب دھیمی پڑ رہی تھی۔ چھوڑو یار، یہ نہیں رہا ہونے والا، اس نے تلخی سے کہہ کر بیڑی پھینکی اور پھر سلگتے بجھتے انگارے کو دیکھنے لگا۔ اللہ کے سوا کوئی ایسا نہیں جس کی عبادت کرنی چاہیے۔ آواز دم توڑ گئی۔ فضا میں سکوت چھا گیا۔ پھر بلبل نے صدا لگائی، درختوں نے پتے جھکائے اور ساری مخلوق اپنی عبادت میں مشغول ہو گئی۔ قیدی سلام پھیر کر اٹھا، جائے نماز کا کونا موڑا، کف کلائی پہ موڑے اور چلتا ہوا سلاخوں تک آیا۔ اس کا چہرہ ٹیوب لائٹ کی روشنی میں واضح ہوا۔ اس کی آنکھیں سنہری تھیں۔ انہیں سکیڑ کر تیکھی نظروں سے ان دونوں کو دیکھتے اس نے انگلی سے اپنی طرف آنے کا اشارہ کیا۔ محمد دین میکانکی انداز میں قریب آیا۔ عبدالشکور اتنا متاثر نہ تھا مگر اس نے بھی پیروی کی۔ اپنے کان صاف کر کے دھیان سے سنو۔ وہ تیز نگاہوں سے دونوں کو باری باری دیکھتے ہوئے بولا۔ پہلی بات، وہ میرا سگا نہیں، سوتیلا بھائی تھا۔ دوسری بات، میرے بھانجے کا نام سعدی یوسف ہے۔ اور آخری بات، اگر آئندہ تم مجھے میری ملاقات کے اوقات میں اپنے قریب پھٹکتے نظر آئے تو اگلے دن یہاں پہرا ویل چیئر پہ دو گے، سمجھ میں آیا؟ تجھے تو میں ابھی… عبدالشکور غصے سے آگے بڑھا مگر محمد دین نے اس کے سینے پہ ہاتھ رکھ کر پیچھے دھکیلتے چھوڑو جانے دو کہہ کر اسے روکا اور واپس لے گیا۔ ناول کریشن پہ پلیٹ فارم پہ میری پڑھی ہوئی کہانیاں اگر آپ کو اچھی لگتی ہیں تو پلیز لائک، شیئر اور سبسکرائب ضرور کیا کیجیے، اور کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار بھی ضرور کیا کیجیے۔ میں سب کا انتظار کرتی ہوں۔